हुआ सारा जहां नवरे اچھا مطلب بے شک بے شک شعیب بھائی دیکھیے گا ہمارے ارشاد بھائی سنیے گا ہوا ہے سارا جہاں منور حضور آئے حضور آئے حضور آئے حضور آئے ہوا ہے سارا جہاں منور سلیم بھائی کی بتوں کو کعبے سے دور کرنے جہاں ظلمت میں نور بھرنے بتوں کو کعبے سے دور کرنے بتوں کو کعبے سے دور کرنے جہاں ظلمت میں حضور آئے سب لوگ مل کے پڑھ لیں تھوڑا سا آواز نکالے حضور آئے حضور آئے حضور آئے حضور آئے حضور آئے حضور آئے شعیب بھائی دیکھیے گا نبی الاول کا چاند نکلا دیکھیے گا نبی الاول کا چاند نکلا ہر ایک جان مشور موٹا نبی الاول کا چاند نکلا ہر ایک جان مشور
تسلیم رضا ماشاءاللہ حضور آئے پڑھیں پڑھیں حضور آئے حضور آگے حضور آگے حضور آئے سنیے گا خدا نے سننے کے بچیوں کی تمیز آواز سسکیوں کی خدا نے سننی ہے بچیوں کی تمی ہے آواز سسکیوں کی تمی ہے آواز سسکیوں کی جگات دیبا حکام قطر جگات دیبا حکام قطر حضور آگے حضور آئے حضور آئے کیا کہتے ہیں اچھا نیچے سے کسی کو نعرے آ رہے ہیں ذرا ایک دیوانے نعرے لگا دے کوئی بھی لگا سکتا ہے یہ بنارس کا معاملہ ہے بھائی بریلی سے آئے بنارس کا عزت رکھ لگا نعرے تبھی نعرے رسالت جناب تسلیم رضا بریلوی جشن خانہ آبادی بکریلو صاحب میری آواز کو نظر برائے مہربانی کم سے کم 10 منٹ کے لیے آ گیا ارے میاں جبا جنت میں جائے گا بوڑھا جا نہیں سکتا جبا جنت میں جائے گا بوڑھا جا نہیں سکتا میاں محمد کے غلاموں پہ بوڑھا آ نہیں سکتا ماشاءاللہ قیدی سبحان اللہ اور چچا ایک شیر آپ کے حوالے سے پڑھتا ہوں اگر اچھا شیر ہو تب بولیے گا نا تو مجھے لوٹا دیجئے گا دیکھئے گا حضور آئے تھوڑا سا آواز نکالیں آپ کب نکالو گے آواز حضور آئے حضور آئے حضور آگے حضور آئے دیکھئے گا نبی کی آمد کی جسے بھی تکلیف ہو لگی ہے نبی کی آمد کی تذکرے سے جسے بھی تکلیف ہو لگی ہے ارے اسے جلا کو بست نہ کہہ کر اسے جلا کو بست نہ کہہ کر حضور کیا کہنے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت خاموش مجمع حضور آئے دیکھئے شاعر کو پڑھتا نہیں مگر پڑھوایا جاتا ہے حضور آئے حضور آئے جو سب سے پیچھے بیٹھے ہیں وہ بولے حضور آئے ارے میرے حضور کا نام لے کے لئے دیکھو انشاءاللہ ایمان میں اور چار چاند لگ جائیں گے عشق بیدار ہو جائے گا حضور آگے حضور آگے حضور آگے حضور آگے حضور آگے حضور آگے بہت اچھے حضور آئے فلک پہ دھوم مچی ہوئی ہے زمین پہ شادی مچی ہوئی ہے
पढ़ के बताता हूँ, आप सुन के बता दीजिएगा, देखिएगा कि फलक पे भूमि मची हुई है, जमीन पे शादी रची हुई है, जमीन पे शादी रची हुई है, ये कह रहा है हर एक मन सर, ये कह रहा है हर एक मन सर, हुजूर आके हुजूर और बुलंदाबाद से हुजूर आगे, हुजूर आगे, हुजूर आगे, हुजूर आगे, पेश करता हूँ फुल माइक में के दो वाले वाले इरशाद भाई सलीम भाई इधर कह दो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह हुजूर ही आए। अच्छा दूल्हा जिनकी शादी कल है हो गई, दूल्हा मियां कहां गए, दूल्हा मियां सो गए, इतने थक गए सब सब सब। अरे भाई ढक के लगाओ ना, उसने फिर सजाई वो ही नहीं नहीं ना ना हुजूर आए और बलबाज से हुजूर आए बुलाया इजहार रब खुदा ने तू جناب تسلیم رضا بریلوی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھے کہہ دو سبحان اللہ سنیں کس سب گلیاں مغل